अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज और मैं हूं शहजाद इकबाल। राव अनवर एसपी राव अनवर ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें एमक्यूएम के ऊपर संगीन इल्जामात लगाए हैं। उन्होंने कहा कि दो लोगों को हमने पकड़ा है, ताहिर लंबा और जुनेद जो है वो जावेद लंगड़ा का भाई है, और उन्होंने कहा कि जो इंकशाफ इन दोनों मुल्जिमान ने किए हैं वो संगीन नौयत के हैं। इन इल्जामात में यह भी कहा गया है कि एमक्यूएम का ताल्लुक जो है वो रॉ से है। एमक्यूएम के जो सीनियर लीडर हैं मोहम्मद अनवर, उनका बराह रास्त ताल्लुक रॉ से है, और जितने भी सेक्टर के लोग हैं एमक्यूएम के, उनको ट्रेनिंग के लिए इंडिया भेजा जाता है। ये वो इल्जामात है जिनका जवाब अब से कुछ देर पहले हैदर अब्बास रिजवी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए दे रहे थे, जिसमें उन्होंने कहा कि एक बार फिर हम पर मुल्क दुश्मनी का इल्जाम लगाया है और हम इन तमाम इल्जामात को रद्द करते हैं। यह भी उन्होंने कहा कि ड्रामे बनाने वाले डायरेक्टर अब ड्रामेबाजी बंद कर दें। हैदर अब्बास रिजवी का यह भी कहना था कि कल जो है हमने ये फैसला किया कि सिंध में हम बैठेंगे ऑपोजिशन में। हमने अपना ऑपोजिशन लीडर ख्वाजा एजाज साहब को जो है मुंतखब करवाया और उसके बाद ये कार्रवाई आज जो है पेश आई है। ये भी उन्होंने कहा कि पिछले कई दिनों से हम जो है अवामी सूबे का मुतालबा कर रहे हैं। आप सुन रहे होंगे खिताब में अल्ताफ हुसैन साहब कहते रहे कि अब शहरी कराची के डिमांड कर रहे हैं कि एक नया सूबा बनना चाहिए ताकि वसाइल की तकसीम सही तरीके से हो सके। यह भी उन्होंने कहा कि कल हमने इस मसले को भी उठाया था कि कराची में पानी का संगीन नौयत का मसला है, जिसका जिम्मेदार जो है उन्होंने ठहराया था शर्जील मेमन को। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में हैदर अब्बास रिजवी साहब ये भी फरमा रहे थे कि कल एक बड़ी अहम मीटिंग हुई थी चीफ मिनिस्टर हाउस में, जिसमें चीफ मिनिस्टर साहब मौजूद थे। उसमें फॉर्मर प्रेसिडेंट और पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन आसिफ अली जरदारी साहब मौजूद थे, और तीसरी एक शख्सियत भी मौजूद थी, अहम शख्सियत थी। वो कह रहे हैं हमें नहीं पता, मीडिया पता लगाए, और अगर उसका पता चल जाता है तो इसका मतलब ये पजल जो है वो सॉल्व हो जाएगा, सब समझ आ जाएगा कि ये कौन कर रहा है। लेकिन नाम उन्होंने नहीं बताया। वो कह रहे हैं कि हमें मालूम भी नहीं है कि नाम क्या है। राव अनवर साहब ने जो मजीद आज इल्जामात लगाए एमक्यूएम पर, जरा आपको सुनाते हैं। ताहिर उर्फ लंबा और दूसरा जुनेद है। जुनेद जो है वो जावेद लंगड़ा दहशतगर्द है, जो कि बहुत अरसे से दिल्ली में है, और ये इंडिया की एजेंसी रा के साथ मिल के और पाकिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाई और यहाँ के लड़के ले जाके वहाँ पर उनको ट्रेनिंग करवाना और फिर पाकिस्तान में भेजना और दहशतगर्दी की कार्रवाई कराना है। अल्ताफ हुसैन मोहम्मद अनवर को हिदायत देते हैं और नदीम नुसरत को वो है ना जो है 90 पे देते हैं। 90 से फारूक सलीम और अमाद सिद्दीकी आगे है ना इनको बताते हैं सेक्टरों में, और फिर ये लड़के जो है कार्रवाई। एमक्यूएम पे पाबंदी लगाई जाए। ये पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, दहशतगर्द पार्टी है। ये वो पार्टी है कि जो अपने आदमी, सबसे बड़ा हमारा दुश्मन इंडिया है, और इंडिया की रा की एजेंसी से मिलकर हमारे मुल्क में बेचैनी फैला रहे हैं। मुझे नहीं पता ये राव अनवर साहब जो इल्जाम लगा रहे थे ये दुरुस्त है या नहीं, और ना तो मीडिया कोई फोरम है इस पे ये डिसाइड करने का कि ये इल्जामात दुरुस्त है या नहीं। इन इल्जामात को लेकर जाना है कोर्ट में और कोर्ट ने फिर अपना जो है वर्डिक्ट देना है। लेकिन एक बात बड़ी अहम है कि राव अनवर साहब ऐसा लगता है कि अपने इख्तियारात से तजावुज कर रहे थे, क्योंकि एक एसपी को यह कह देना कि फलां पार्टी को बैन कर दे, फलां पार्टी टीटीपी से ज्यादा खतरनाक है, मेरे ख्याल से ये वो बातें हैं जिस पर तमाम लोगों का इत्तेफाक है कि उन्होंने अपने इख्तियारात से तजावुज किया है। आज नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में समा टीवी पर उन्होंने ये भी कहा कि मैंने किसी को कॉन्फिडेंस में नहीं लिया था, ना तो आईजी को पता था ना एडिशनल आईजी को पता था। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में करने जा रहा हूं। उन्होंने कहा मामूल के मुताबिक एसएसपी या एसपी को भी इख्तियार होता है कि वो कोई भी मुजरिम को पकड़े या मुलजिम को पकड़े, उस पर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकता है। इन इशूज पे बात करेंगे। एमक्यूएम इल्जामात को रिजेक्ट करती है, और इन पर हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मुराद सईद साहब मौजूद हैं, मेंबर नेशनल असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आपने तशरीफ लाए। हमारे साथ कराची से मौजूद होंगे सेनेटर शाही सैयद साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, एनपी से आपका ताल्लुक है। और हमारे साथ मौजूद होंगे सलमान बलोच साहब, मेंबर नेशनल असेंबली मुत्तहदा कौमी मूवमेंट। सलमान साहब, जो इल्जामात आज राव अनवर ने लगाए थे वो तो आपने रिजेक्ट कर दिए, लेकिन वजह क्या है? क्यों राव अनवर साहब जो है वो आज कॉन्फ्रेंस करेंगे और अपने तौर पर करेंगे, या आपको लगता है कि इनके पीछे कोई है जो उनसे ये काम करवा रहा है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर। बहुत शुक्रिया शहजाद। और देखें अभी चंद लम्हात कबल ही जो है हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई है, जिसमें हैदर अब्बास रिजवी भाई ने बड़े ही मुफस्सल तरीके से इन डिटेल वो तमाम चीज़ों का जिक्र किया है जिसकी वजह से आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। और उसमें यह भी बताया गया कि जो दो अशख़ास को पेश किया गया मीडिया के सामने और जिन्हें ये बताया गया कि राव के एजेंट हैं
یا وہاں سے جو ہے وہ تربیت لے کر آئے ہیں، ہم ان کو ٹوٹلی ڈینائی کرتے ہیں، اور یہ 1,94,224 مرتبہ یہ الزام ہے جو ایم کیو ایم پہ لگایا گیا ہے۔ اور سر ڈینائی کس چیز کو کر رہے ہیں کہ ان کو اریسٹ 2 دن پہلے کیا گیا یا ان کا تعلق ایم کیو ایم سے نہیں ہے؟ طاہر لمبا اور جنید کا نہیں، ایم کیو ایم سے تعلق ہے، اور ہم یہ ڈینائی یہ کر رہے ہیں کہ طاہر کو جو ہے وہ 26 فروری 2015 کو ہم ریسٹورنٹ ہیں یہاں پہ فیڈرل بی ایریا میں، وہاں سے گرفتار کیا گیا جس کی CCTV فوٹیج موجود ہے، اور جنید کو جو ہے 24 مارچ 2015 کو گرفتار کیا گیا۔ تو یہ بتانا کہ کل رات ہم نے انہیں گرفتار کیا یا پرسوں رات انتہائی جھوٹ ہے، اور ان کی فیملی کی جانب سے، ان کی اہلیہ محترمہ کی جانب سے دونوں کی ہائی کورٹ میں پٹیشنز بھی ہیں ہیبیس کارپس کی، جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ وہ اب تک مسنگ تھے، اور کل رات ان کی گرفتاری ظاہر کی گئی ہے صرف اور صرف ایم کیو ایم پہ یہ الزام لگانے کے لیے۔ اور بڑی کیٹیگریکلی بتایا گیا کہ کل رات جو CM ہاؤس سندھ میں جو ایک میٹنگ ہوئی ہے جس میں کو چیئرمین آصف زرداری صاحب، سندھ کے وزیر اعلیٰ قائم علی شاہ صاحب اور ایسی ایک اہم شخصیت جس کا نام ہمیں نہیں پتہ چل پا رہا وہ شامل تھے اس میٹنگ کے بعد۔ اگر آپ کو نام نہیں پتہ چل رہا، میں نے بھی سنا ہے سلمان صاحب، اگر آپ کو نام نہیں پتہ چل پا رہا لیکن یہ پتہ ہے کہ اہم شخصیت تھی، مطلب یہ تو تضاد ہے نا آپ کی بات میں پھر؟ نہیں، اب یہ تو آپ پتہ کر لیں کہ کون سی اہم شخصیت تھی جس کے بعد یہ معاملات ہوئے، کیونکہ کل ہی ایم کیو ایم نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن میں بیٹھے گی اور پیپلز پارٹی کی حکومت کا حصہ نہیں بنے گی، اور ہم نے ہمارے اپوزیشن لیڈر MP خواجہ اظہار بھائی کو نامزد بھی کر دیا۔ اس کے بعد کل ایک فاروق ستار صاحب کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی گئی جس میں کراچی میں جو پانی کا بحران پیدا کر دیا گیا ہے اور پانی کو بھی جو سیاسی بنیادوں پہ تقسیم کیا جا رہا ہے، واٹر مافیا کو مضبوط کیا جا رہا ہے، اس میں جو کردار ہیں صوبائی حکومت کے اور صوبائی وزراء کے، وہ فاروق ستار صاحب نے جو ہے اپنی پریس کانفرنس میں جو ہے قوم کے سامنے لے کر آئے۔ نہیں تو پھر سلمان بلوچ صاحب تھوڑا سا اسپیسیفکلی بات کرتے ہیں نا، مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ ان تمام آج جو یہ کاروائی ہوئی ہے، جو راؤ انور صاحب کی پریس کانفرنس تھی، اس کے پیچھے سندھ حکومت ہے، اس کے پیچھے پیپلز پارٹی ہے، کیونکہ پانی کے مسئلے کا الزام آپ نے شرجیل میمن پہ لگایا۔ سندھ میں ایک مزید صوبہ، اس سے سب سے زیادہ تکلیف پیپلز پارٹی کو ہوتی ہے، پھر اپوزیشن پہ بینچز پہ بیٹھنے کی بھی سب سے زیادہ تکلیف پیپلز پارٹی کو یقیناً ہوگی، تو آپ کا الزام ہے کہ یہ سب کچھ سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی نے کروایا ہے۔ شہزاد دیکھیں کہ ASP رینک کا بندہ جو کہ انتہائی کرپٹ آفیسر ہے، ایک قاتل آفیسر ہے، ایک لینڈ مافیا کا سرغنہ ہے، جو جعلی پولیس مقابلے کرتا ہے، بے گناہوں کو مارتا ہے، وہ کس کے قریب ہے ہم سب کو پتا ہے، کس کے کہنے پہ وہ بندے مارتا ہے، کس کے کہنے پہ بندے پکڑتا ہے، ہم سب کو پتا ہے۔ اور لازمی بات ہے جب وہ سندھ پولیس کے انڈر میں آتا ہے تو سندھ پولیس کے جو جواب دہ ہے وہ چیف ایگزیکٹو آف سندھ کو ہے، یعنی وزیر اعلیٰ سندھ کو ہے۔ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی، جو ہے صوبائی حکومت پہ جائے گا، میری بات سنیں سلمان صاحب، آپ پر آج ایک بڑا جھوٹا یا سچا آپ پر ایک بڑا الزام لگا ہے ملک دشمنی کا، رو کے ایجنٹ ہونے کا، انڈیا سے سپورٹ لینے کا الزام لگا ہے، لیکن اتنا بڑا الزام لگا ہے اور آپ پھر کھل کے اگر یہ نہیں کہیں گے، سن لیں کھل کے اگر آپ پھر بھی یہ نہیں، الزامات تو پہلے بھی لگے، یہ نہیں کہہ رہا ہوں سچے، الزامات تو جنا پور کا بھی لگا، آپ کے الزام بعد میں غلط ثابت ہوا، یہ بتائیے۔ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ایک طرف سے تو اتنے سنگین الزام لگ رہے ہیں، دوسری طرف آپ کھل کر یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ان سب کے پیچھے سندھ حکومت ہے، پیپلز پارٹی ہے، اشاروں میں آپ لوگ بات کر رہے ہیں، کیا وجہ، یہ کیا مجبوری ہے کہ کھل کے پھر آپ نہیں کہتے کہ پیپلز پارٹی اور آصف علی زرداری اور سندھ حکومت اس کے پیچھے؟ میں تو آپ کو بڑا کیٹیگریلی بتا رہا ہوں شہزاد کہ ASP رینک کا بندہ سندھ پولیس IG سندھ کے انڈر میں آتا ہے، اور IG سندھ جو ہے صوبے کے وزیر اعلیٰ کے انڈر میں آتا ہے، اور وزیر اعلیٰ سندھ کس کا ہے؟ پیپلز پارٹی کا ہے۔ ہم تو کہہ رہے ہیں آپ کو کہ واقعی میں ان کے پیچھے یہ سب کچھ ہے اور بھی فیکٹرز ہیں، اور ایک ASP رینک کا بندہ جو یہ کہہ رہا ہے کہ MQM پہ پابندی لگا دو، اس کا تو پولیس رولز میں یا CRPC میں PPC میں کہیں اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ پریس کانفرنس بھی ہولڈ کر سکے۔ وہ تو ملزم کو جو ہے ٹرائل سے پہلے مجرم بنا رہا ہے، اس کا کام تھا کہ وہ عدالت میں پیش کرتا، ایویڈنس لے کے جاتا، یہ اس نے اپنے مینڈیٹ سے تجاوز کیا، اس ASP نے اپنے مینڈیٹ کو جو ہے اس نے وائلیٹ کیا، اور اس کا تو یہ ڈومین ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، میں دوسرے مہمانوں سے موقف لے لوں، لیکن میں چاہ رہا تھا کہ اس پہ آج پریس کانفرنس میں کھل کے پھر بات کرتے ہیں نا کہ پیپلز پارٹی ہے، سندھ حکومت ہے جو ہمارے ساتھ یہ کر رہی ہے، اتنا سنگین الزام لگانے کے بعد بھی اگر آپ نام نہیں لیں گے تو پھر کوئی نہ کوئی مجبوری اس میں لگتا ہے کہ MQM کی ہے۔ شاہد سید صاحب، میں تو نام لے رہا ہوں، کیسے دیکھتے ہیں؟ میں تو آپ کو بڑا کیٹیگریکلی بتا رہا ہوں۔ نہیں، میں پریس کانفرنس کی بات کر رہا ہوں، اس میں میں نے تو کم سے کم نہیں سنا کہ حیدر بھائی نے یہ کہا ہو کہ یہ پیپلز پارٹی ہے اور سندھ حکومت ہے جس نے یہ کروایا ہے۔ چلے شاید حیدر بھائی شاید اسکپ کر گئے ہو، میں تو کہہ رہا ہوں آپ کو۔ جی اسکپ کرنے والی کہاں بات ہے سلمان صاحب۔ شاہد سید صاحب، کتنی اہم ہے یہ پریس کانفرنس جو راؤ انور نے کی؟ یہ آپ سمجھتے جو MQM کہہ رہی ہے کہ ایک SP رینک کے آفیسر نے یہ بات کی آ کے اور بے بنیاد ہے جس کو مسترد کیا MQM نے؟
دیکھیے شہزاد، سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بڑے سنگین قسم کے الزامات ہیں. الزام ایس پی نے لگایا، عام پاکستانی کسی ایک نے بھی لگایا، مگر ایک الزام ایسا ہے کہ بڑا سنگین ہے. اور یہ ایم کیو ایم کو لے چاہیے کہ وہ بردباری سے کام لے اور ان میں اپنی صفائی پیش کرے اور اس کی دلائل کے ساتھ بات کرے. جو بندے پکڑے گئے یہ بھی میں مانتا ہوں کہ ان کی حیدرآباد سے کی یا پریس کانفرنس کی بات کی، کل بتا رہے ہیں کہ پہلے کے پکڑے گئے تھے، تو یہ بات بھی صحیح ہو سکتا ہے. ایسا کئی کیسز میں ایسا ہوا ہے. وہ لوگ اپنے ادارے، اور یہ ایک راؤ انور کی بات نہیں ہے، یہاں سارے ادارے لگے ہوئے، آئی آئی ہے، ایم آئی ہے، آئی بی ہے، اسپیشل برانچ ہے، رینجر ہے، پولیس ہے. ان کی جی آئی ٹی بھی ہونی ہے اور ان کے عدالتوں میں پیش کرنا ہے اور گواہی اور ثبوتیں پیش کرنی ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پہ واویلا ہو جاتی ہے، الزامات لگ جاتے ہیں اور پھر آخر میں فائلوں کی منہ بند ہو جاتی ہے. یہی وہ وجہ تھا کہ ہمارے خان صاحب عثمان یارولی صاحب کہتے ہیں کہ مصلحت میں اور بے غیرتی میں معمولی فرق ہے. ہم یہ سمجھتے کہ خدا را یہ کراچی جو شہر ہے یہ کراچی نہیں ہے، یہ پاکستان ہے، چھوٹا پاکستان ہے. اور کراچی کے مسئلے کو کراچی کا مسئلہ نہ بنایا جائے، یہ پاکستان کا مسئلہ ہے. یہاں جو آپریشن شروع ہوا ہے یہ نہ رینجر کی خواہش تھی نہ پولیس کی خواہش تھی. یہ آپریشن میرا ڈیمانڈ تھا. جو پہلے 15 سال سے 20 سال سے جو کراچی کے حالات جو روزانہ 20 30 50 100 لوگ شہید ہوتے تھے، لیکن آپ جب دیکھتے ہیں کہ ایک ایس پی رینک کا افسر اس طرح کی آ کے پریس کانفرنس کرتا ہے تو پھر آپ کو کوئی شک و شبہات ہوتے ہیں کہ کیوں، اگر اتنا بڑا الزام ہے، اتنے بڑے لوگوں کا نام لیا جا رہا ہے، تو وہ کوئی آئی جی لیول پہ نہیں ہو رہی ہے، ایڈیشنل آئی جی لیول پر نہیں ہو رہی؟ شہزاد آپ کی بات 110% صحیح ہے. مجھے تو افسوس یہ ہے کہ 12 مئی جو کراچی میں ہوا تھا جس میں 48 لوگ چیف جسٹس آف پاکستان عدلیہ کی آزادی کے لیے شہید ہوئے تھے، اس پہ کیوں خاموشی رہی؟ جو علماء 56 شہید ہوئے تھے اس پہ کیوں خاموشی ہوئی تھی؟ یہ جو بلدیہ والا واقعہ ہوا اس پہ کیوں خاموشی ہوئی؟ یہ جو وکیلوں کو جلایا گیا اس پہ کیوں خاموشی ہوئی؟ یہی وہ مصلحتیں ہیں کہ جو عام لوگ کرتے، اور میں بار بار کہتا تھا اور پچھلے 5-6 سال میں بول بول کے تک گیا کہ خدا را سیاست میں پلاٹوں پہ، وزارتوں پہ، پوسٹنگ ٹرانسفر پہ تو مصلحت کرو مگر انسانی جانوں پہ نہ کرو. لیکن ایک چیز میں یہ بتا دوں کہ یہاں کراچی جو ہے اردو بولنے والا کا سب سے بڑا شہر ہے اور سارے لوگ برے نہیں ہوں گے. یہاں اچھے لوگ، شریف لوگ جن کے ابا والدہ نے قربانیاں دی ہے. لیکن اگر دہشت گرد ہے اور واقعی اس میں ملوث ہے تو ان کو کیفے کردار تک لانا، میڈیا کے سامنے کرنا، دہشت گرد تو پیش کرنا، ان کے وہ الزام ثبوتیں تو پیش پہلے بھی لگ رہا تھا، کرنا. لیکن آج جو الزام لگا ہے وہ تو بالکل ہی مختلف نوعیت کا ہے نا. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ را سے ٹریننگ لے کر آتے ہیں، اس طرح کے الزام لگے. سہولت مرزا کا جو بیان آیا تھا، سہولت مرزا کا جو سٹیٹمنٹ ہے، وہ 17 سال سے جیل میں بیٹھ کے کیوں خاموش تھا اور 5 سے 6 گھنٹے پہلے وہ سچ بولنے پہ کیوں آیا؟ وہ جو پہلے ہم عمران فاروق کے قتل کے کیس میں 2 بندے ان کے پاس ہے اور ابھی تک وہ 2 بندوں کا پتہ ہی نہیں چلا، کیوں سامنے نہیں آتی؟ جی کیوں مسئلہ آتے کرتے؟ اس کے بارے میں تو بڑی عجیب سی بات کی تھی چودھری نثار صاحب نے، تمام اس کی تفصیلات بتا دی، لیکن یہ کہا کہ وہ ہمارے پاس نہیں ہے. میں ذرا مراد سعید صاحب سے بھی پوائنٹ آف ویو لے لوں. مراد سعید صاحب، میں یہی آپ سے سوال اٹھتا ہوں کہ بھائی یہ جو آپریشن ہو رہا تھا یہ ہماری ڈیمانڈ پہ ہو رہا تھا. مراد سعید صاحب، جو پریس کانفرنس یقیناً آپ نے بھی دیکھی ہوگی، اس کے بارے میں سنا ہوگا، کچھ اس میں جان لگتی ہے، کوئی اہمیت لگتی ہے اس کی کہ ایک ایس پی آ کے یہ کہہ دے کہ را سے تعلقات ہیں اور پھر یہ مطالبہ بھی کرنا کہ اس پارٹی کو بین کر دیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں شہزاد صاحب، ایم کیو ایم کے ساتھ ہمارے ہزار اختلافات سے سیاسی اختلافات ہے. کہیں پہ ہم کہتے ہیں کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا ملٹنٹ ونگ نہیں ہونا چاہیے، ہم کہتے ہیں کہ خوف کی سیاست نہیں ہونی چاہیے. بہت اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن جو آج پریس کانفرنس میں خود میں دیکھ رہا تھا اور میں دیکھ چکا ہوں، مجھے اس کی مطلب یہ سندھ حکومت کے کہنے پہ ہے. کیا ایک ایس پی کو اس قسم کے سٹیٹمنٹس دینے چاہیے؟ آپ کو پتا ہو کہ کوئی بھی کیس ہو جائے، ایون کے قتل کی واردات ہو یا کچھ اور ہو، تو آپ ان کو پیش کرتے ہو، ایف آئی آر درج ہوتا ہے، کورٹ لے کے جاتے ہو. لیکن مجھے اس کی سمجھ نہیں آ رہی کہ آیا ایک پولیس افسر کو بغیر وہ آئی جی کے یا سندھ حکومت کے یا کسی اور کے کہنے کے اتنی بڑی مطلب باتیں کر سکتا ہے، اس قسم کی پریس کانفرنس کر سکتا ہے، کسی پولیٹیکل پارٹی پہ پابندی کی بات کر سکتا ہے؟ اس کی مجھے لیگل کیا آسپیکٹس ہے یا وہ کس کے کہنے پہ کر رہا تھا، مجھے اس کے بالکل میں بے خبر ہوں. اور میرے خیال سے یقیناً
सिंध हुकूमत को इस वक्त आना चाहिए, सिंध हुकूमत को क्लियर करना चाहिए। और सिंध हुकूमत की खामोशी क्या जाहिर कर रही है? ये तो मेरा सवाल है, जवाब तो वो दे सकते हैं। सिंध हुकूमत इस पर जवाब दे सकती है कि एक एसपी इस लेवल की प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, एक पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर वो पाबंदी की बात कर रहा है, एक पॉलिटिकल पार्टी को वो दहशतगर्दों के साथ और फिर रॉ के साथ मंसूब कर रहा है, मुंसलिक कर रहा है, तो ये बहुत बड़े इल्जाम हैं। लेकिन अगर वो ये कहते हैं, क्योंकि अब वो मुल्जिमान तो रिमांड पर चलेगा, अगर वो ये कहते हैं हमारे पास सबूत है, तो आपके ख्याल में इस चीज को इन्वेस्टिगेट होना चाहिए? देखिए, मैंने आपको कहा कि एमक्यूएम के साथ तहरीक इंसाफ की बहुत बड़े पैमाने पर अगर हमारे इख्तिलाफात है भी, वो सियासी हो सकते हैं, वो हमारे अंदर बाकी इख्तिलाफात हो सकते हैं, लेकिन अगर एफआईआर भी दर्ज होता है, अगर मुजरिम भी है, राह आपके पास सबूत भी मौजूद है, तो उसका एक तरीक़ाकार होता है। मेरा जाती मौक़िफ़ ये है कि कम से कम एक तरीक़ाकार से, एक प्रोसेस से गुजर के कोर्ट मौजूद है, इन्वेस्टिगेशन हो सकती है, मिलिट्री कोर्ट सब मौजूद है, ये सारी चीज़ें उनको प्रॉपर तरीके से इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। और मेरे ख्याल से सिंध हुकूमत की खामोशी इस वक्त पे अच्छी नहीं है। शाहिद सईद साहब, इस चीज का भी मुझे जवाब दे दें कि मुतालबा भी किया है ना, ये सिफारिश भी दी आज राव अनवर ने कि एमक्यूएम को बैन कर दिया जाए। अब तक हमने जो इल्जामात देखे थे, मुझे याद है जो रेंजर्स की भी उस दिन प्रेस टॉक थी 90 के रेड के बाद, तो उन्होंने ये कहा था हम किसी सियासी जमात के खिलाफ नहीं है, लेकिन अगर किसी भी सियासी जमात में मिलिटेंट विंग होगा, क्रिमिनल्स होंगे, उनके खिलाफ हम जरूर जाएंगे, सियासी जमात के खिलाफ हम नहीं जा रहे। लेकिन राव अनवर तो कह रहे हैं सियासी जमात को बैन कर दें क्योंकि ये दहशतगर्द जमात है। देखिए, ये राव अनवर की ज़ाती राय, और उसने बोला कि ये मेरी ज़ाती राय है, ना वो कोई पार्टी है और ना वो इदारे की तरफ से बयान दे रहा था, वो अपना ज़ाहिर है, और वो गलत है। मैं ये समझता हूँ कि आप जो सर वर्दी में बैठा हुआ है, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, तो जाती हैसियत तो नहीं हो सकती। अगर वो जाती हैसियत कैसी है? जाती जो मैंने सुना है वो ये था कि मैंने ज़ाती राय है, लेकिन मैं ये बोलता हूँ कि ये गलत है, उनको ये नहीं करना चाहिए जब तक ये इल्ज़ामात साबित ना हो। और ये हुकूमत का काम है, ये वफाकी हुकूमत का, ये बहुत बड़ा मसला है, ये छोटा मसला नहीं है। एमक्यूएम एक सियासी कुव्वत है, ये मानना पड़ेगा। उसके 25 एमएन है, 52 एमपीए है और उसके 8 सेनेटर है। तो इसको इस तरीके से करना कि जब तक सबूत और शवाहिद और उसके इल्ज़ामात साबित ना हो, और उनकी मास्टरमाइंड कौन है, किसी बंदे को तो अभी तक किसी को पकड़ा ही नहीं है। ये तो 2 बंदे पकड़े और साबित हो गए और उसने बता दिया और आपने उसको पेमेंट भी लगा दिया, तो ऐसा नहीं होता है, वो गलत है। अच्छा सलमान साहब, इसमें एक प्रॉब्लम ये भी है ना कि आप लोग बयान देते हैं हमेशा जमात इस्लामी को बैन कर दो, तहरीक इंसाफ जो है वो तालिबान का सियासी विंग है, इस तरह के इल्जाम देते हैं, तो इसी तरह का इल्जाम आज आपकी जमात पे भी लगाए और कहा है कि बैन कर दो इस पार्टी को। देखें, शहजाद के पार्टी को बैन करने के लिए एक आइनी रेफरेंस दाखिल किया जाता है वफाकी हुकूमत की तरफ से, और वो पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट के तहत होता है। जिस तरह 70s में हुआ था कि अवामी नेशनल पार्टी को बैन करने के लिए, पाबंदी लगाने की, यानी जब वो नेप थी उसको बैन करने के लिए एक आइनी रेफरेंस हुआ था, और उसमें फिर वो शवाहिद दिए गए थे, उसका पाबंदी लगाई, लेकिन फिर वो नाम चेंज हो गया। और यहाँ तो कई कालअदम जमातें हैं जिनको पाबंदी लगाई गई हुकूमत की तरफ से, नाम चेंज हो गए। तो हम तो ये समझते हैं कि देखें, जहाँ तक जमात इस्लामी का आपने जिक्र किया, तो जमात इस्लामी के रहनुमाओं के घरों से तो अल-कायदा के रहनुमा खालिद शेख जैसे लोग निकले हैं और दीगर दहशतगर्द निकले हैं, तो एमक्यूएम तो इसलिए कहती है। अच्छा, मैं बताऊं कि इस एसपी का किरदार ये है कि 1999 में भी जब वो ऑपरेशन कर रहे थे यहाँ पे, एक तो इन्होंने जब वो थाना एयरपोर्ट के एसएचओ थे, उस वक्त इन्होंने 1995 में फारूक पटनी, जावेद माइकल, गफ्फार मादा और उनके साथ एक और साहब थे, उनको जो है उठा के मावरा अदालत कत्ल किया था एयरपोर्ट थाने की हदूद में। और उसकी एनी शाहिद हमारी हकपरस एमएनए शाजिया जावेद, जो उस वक्त फारूक पटनी की वाइफ थी, वो अभी भी जिंदा हैं, वो मौजूद हैं और वो पूरी कहानी बताने को तैयार हैं। इसके अलावा शहजाद एक आखिरी जुमला, 1999 में ये बाजोड़ से 4 लड़कों को इमरान, जैन, इनाम, बदौर का गिरफ्तार करके लाए थे, और अजीम तारिक के केस में जो हमारे रहनुमा थे इन्वॉल्व किया था, और उसमें शोएब बुखारी, वकील जमाली भाई को गिरफ्तार करके इंतहाई तशद्दुद किया था। तो ये तो इंतहाई झूठा आदमी है, लघु आदमी है और इल्जामात लगाने वाला आदमी है। ठीक है, मुझे एक ब्रेक की तरफ जाना है। राव अनवर के इल्जामात कोई नए नहीं है, इल्जामात पहले भी लग चुके हैं, लेकिन फिलहाल ये बात हो रही है कि वो जो इल्जाम लगा रहे हैं उनमें कोई हकीकत है या नहीं है। ये बात भी दुरुस्त है कि 18 ग्रेड के ऑफिसर हैं, लेकिन बैठे हुए हैं इस वक्त 19 ग्रेड की पोजीशन पर, लेकिन बैठे हुए हैं, तो इसका मतलब शायद अदालतें भी खुश हैं इस चीज से और सिंध हुकूमत भी खुश है। एक ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे हैं राव अनवर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से, जिसका जवाब अब से कुछ देर पहले एमक्यूएम ने भी दिया है। एक और जो हमने देखा था जो कॉन्ट्रडिक्शन थी, क्योंकि आज जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे राव अनवर साहब, तो वो ये फरमा रहे थे कि हमने कल इन दोनों लड़कों को पकड़ा है, जिनमें ताहिर लंबा भी है और जुनेद भी है, जो कि जावेद लंगड़ा का भाई है। लेकिन नदीम मलिक साहब के प्रोग्राम में ये कहा कि 2 दिन पहले पकड़ा गया है और यूनिट इंचार्ज के घर से पकड़ा है, एहसनाबाद के यूनिट इंचार्ज के घर से पकड़ा है। लेकिन उस यूनिट इंचार्ज का नाम क्या है ये उनके जहन में नहीं आ रहा था। मुराद सिंह साहब, मसला यह है कि अगर एक क्रेडिबल ऑपरेशन जारी है कराची में, और क्योंकि हम देख रहे हैं कल भी जो डीजी रेंजर्स ने ब्रीफिंग दी है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, क्राइम में कमी आई है, एक्सटॉर्शन में कमी आई है, टारगेट किलिंग में कमी आई है, तो जो क्रेडिबल ऑपरेशन होता है वो भी इससे जो है मुतनाज़ा बन जाता है इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस। देखिए, चंद चीजें तो है कि जब कराची का ऑपरेशन शुरू हुआ था, ये पॉलिटिकल पार्टीज थी, एमक्यूएम, एनपी, इन सब ने कहा कि ऑपरेशन होना चाहिए, क्योंकि कराची में जिस अंदाज से दहशतगर्दी थी, वहां पे टारगेट किलिंग थी, बुरी बंद लाशें मिल रही थी, भत्ता माफिया था, सब ने कहा कि उसके खिलाफ ऑपरेशन होना चाहिए और दहशतगर्दों के खिलाफ होना चाहिए, कराची को साफ करना है। इस पे सब मुत्तफिक थे। अब जो ऑपरेशन जा रहे हैं और जिस तरह के आप ये कोट कर रहे हो, फिगर जो है वो कोट कर रहे हैं, तो उसमें कमी काफी हद तक आई है। और हम सब चाहते हैं कि कराची में अमन हो, क्योंकि पाकिस्तान का इकनॉमिक हब है, 70% पाकिस्तान की जो इकनॉमिक वहां से जनरेट होती है। तो अब इस मौके पे मुझे इसकी बिल्कुल समझ ही नहीं आ रही कि मतलब एमक्यूएम के साथ मैं फिर से दोहराता हूं कि तहरीक इंसाफ का इख्तिलाफ हो सकता है, हम मिलिटेंट विंग जिस भी पॉलिटिकल पार्टी है उसके खिलाफ हो सकते हैं, हम खौफ की सियासत के खिलाफ है और हमने हमेशा बात की है, लेकिन इस किस्म की बातें एक एसपी की तरफ से आना और किसी पॉलिटिकल पार्टी पे पाबंदी की बात करना और राव उनको ट्रेन करके पाकिस्तान भेजते हैं, वहां पे 1 महीने की ट्रेनिंग होती है, ये बड़े संगीन इल्जामात हैं। एमक्यूएम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसका जवाब दिया, उसको मुस्तरद कर दिया। मुझे यकीन है कि वो कोर्ट से भी इसका रब्ता करेंगे, लेकिन मेरे ख्याल से तरीक़ेकार ये होता है हमेशा कि आप जब भी किसी मुलजिम को पकड़ते हो, आप FIR दर्ज करते हो, इन्वेस्टिगेशन होती है, कोर्ट में पेश करते हो, लेकिन उससे पहले ये फैसला करना मेरे ख्याल से ये मुझे मुनासिब नहीं लग रहा। शाहिद सईद साहब, आप कराची की हर खबर से बाखबर रहते हैं, ये मुझे बताएं कि आपको लगता है जैसे कि एमक्यूएम का शक है कि पीपल्स पार्टी इसके पीछे, सिंध हुकूमत इसके पीछे? देखिए, अब तक तो हमने जो बड़े रेड्स देखे थे वहां पे रेंजर्स का मौक़िफ़ आता था, जो कि वफाकी हुकूमत को रिपोर्ट करती है, लेकिन यहां पे पुलिस की कार्रवाई है। तो आपको लगता है कि इसमें सिंध हुकूमत इन्वॉल्व है? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि कोई भी इन्वॉल्व हो, उसको क्या करना है, इस वक्त जो संगीन इल्ज़ामात है इनका JIT होना चाहिए, इनकी ज़रूरत है, और ये एमक्यूएम के फेवर में है। ये इसी केस को उठा करके इसको करे। सहूलत मिर्ज़ा वाली इल्ज़ामात आ गए, दूसरे तीसरे, रोज़ एक न एक इल्ज़ाम है, लिहाजा एक केस को ऐसा ही मिसाल बनाए। पहले दिन बल्दिया वाला केस उठा, वो भी एमक्यूएम पे इल्ज़ाम, मतलब इस तरह से ये इल्ज़ामात आते रहे और लोग बदजन होते रहे, फिर अब लोगों का इदारों पर ट्रस्ट ख़त्म हो जाएगा। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि इसका बिल्कुल ट्रायल भी होना चाहिए और इनके लिए सबूत है, और इसे JIT होना चाहिए, और JIT में एमक्यूएम को शामिल करे, एमक्यूएम के बंदों को बुलाए, उनको दिखाए, उनको मुतमईन करे कि ये बंदा है, इसका बेटा है, इसने ये ट्रेनिंग किया, इसका, और इसके ऊपर कोई टार्चर, कोई जुल्म, कोई ज्यादती न करे। अगर टार्चर पे, मारने कूटने पे और पुलिस वाले हरबे इस्तेमाल करके, तो मैं समझता हूँ कि फिर ये मशकूक होगा। लिहाजा इनको चाहिए कि इसमें बाकायदा फौज का ISI का भी हो, MI का भी हो, IB का भी हो, FIA भी हो, और वो ये सब चीजें सामने लाए। तो मैं समझता हूँ कि एमक्यूएम के लिए भी बेहतर है कि अगर ऐसे गंदे लोग हैं और आए तो वो नहीं होना चाहिए। मैं ये पूछ लेता हूं सलमान साहब से, लेकिन ये बताता चलूं कि हम गुलाम कादिर थेबू जो कि एडिशनल IG हैं और CCPO हैं कराची के, उनसे भी मुसलसल राब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि राव साहब के अलावा किसी सीनियर पुलिस ऑफिसर ने आके अब तक इस पर बात नहीं की है। सिंध हुकूमत खामोश है। कुछ इस तरह की खबरें अब आ रही हैं कि शायद चीफ मिनिस्टर ने नोटिस लिया है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का और IG से वजाहत तलब की, लेकिन मैं ये कंफर्म करूंगा जब हमारे जराए इसको हतमी तौर पे कंफर्म कर देंगे। सलमान साहब, ये जो तजवीज दी है शाहिद सईद साहब ने कि इसकी एक JIT होनी चाहिए जिसमें एजेंसीज के लोग भी हो और बेशक उसमें आपके एमक्यूएम के लोग भी हो, ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। अगर आपको भी नाम क्लियर कर रहा है तो आपका भी फायदा होगा इससे। शहजाद साहब, देखें, ये राव अनवर वो शख्स है जिसको कराची बदअमनी केस में सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने ये कहा था कि इसको इसकी पोजीशन से हटाया जाए और फील फॉर जो है इसको मज़ीद कोई पोस्टिंग ना दी जाए, लेकिन पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने और जरदारी साहब के ख़ास आदमी होने की हैसियत से उसे फिर कंटेम ऑफ कोर्ट करते हुए यहाँ पे SSP मतलब ये जरदारी साहब के खास आदमी हाई कोर्ट राव अनवर साहब बिल्कुल खास आदमी, राव अनवर साहब जरदारी साहब के खास आदमी है, बिल्कुल खास आदमी है, और जिसका नोटिस हाई कोर्ट ने भी लिया और कई केसेस में ये कंटेम ऑफ कोर्ट में है।
لیکن کیا وجہ ہے کہ حکومت سندھ ان پہ اتنی مہربان ہے کہ ان کے اوپر ان کو نہ پوسٹنگ سے ہٹایا جا رہا ہے اور نہ ان کے اوپر کوئی انکوائری بٹھائی جا رہی ہے. اب میں بتاؤں کہ 1992 سے لے کے آج تک 1992 کا آپریشن کل جو ہے کارکنان کو یاد ہے جو آج بھی زندہ ہے. کل زرداری صاحب کا رابطہ آپ کے گورنر سے بھی ہوا ہے, شیخ العباد صاحب سے. کل انہوں نے الطاف حسین صاحب وہ سے ہمارے گورنر نہیں ہے, بات بھی کی ہے. کریکٹ یور سیلف شہزاد ود ڈیو ریسپیکٹ, اب وہ ہمارے گورنر نہیں ہے, قائد تحریک انہیں ڈیسون کر چکے ہیں, اب وہ وفاق کی حکومت کے نمائندے ہیں اور وہ گورنر سندھ ہے. ایم کیو ایم سے اب ان کا کوئی واسطہ نہیں ہے. اچھا میں آگے بتا دوں, الطاف حسین صاحب سے بھی کل رابطہ ہوا ہے, الطاف حسین صاحب سے بھی کل رابطہ ہوا ہے زرداری صاحب کا, اور مبارکباد دی ہے 246 کے حوالے سے. پرسوں ہوا تھا جی, پرسوں ہوا تھا. لیکن کل جب ایم کیو ایم نے اپوزیشن لیڈر لیا اس کے بعد یہ تمام معاملہ چلو. میں بتاؤں کہ 1992 کا وہ بدترین آپریشن یاد ہے ہمیں, جب یہ راؤ انور صاحب ایس ایچ او تھے یہاں پر, انہوں نے ہزاروں ایم کیو ایم کے کارکنان کو اٹھا, چیرا جیسی ایک صفت انہوں نے جو ہے وہ متعارف کرائی تھی, جس سے آج بھی کئی ایم کیو ایم کے نوجوان جو ساتھی ہیں کارکنان ہیں وہ معذور ہیں, اور بدترین تشدد کیا گیا. اور میں بتاؤں کہ یہ 1992 سے پہلے کا جو ڈرامہ ایم کیو ایم کے خلاف جو ایک چل رہا ہے, یہ اسی کی ایک ایپیسوڈ ہے. دیکھیں کبھی دولت مرزا کی کیسٹ کی صورت میں, کبھی معظم علی کی صورت میں, کبھی راو انور کی صورت میں صاف ہو جائے. ان کو تو یہ کرنا چاہیے تھا کہ اگر ایم کیو ایم سنیں, میں آپ کو بتاؤں کہ اگر ایم کیو ایم واقعی راہ کی ایجنٹ ہے, ایم کیو ایم کے کارکنان راہ کے ایجنٹ ہے, تو کیا یہ سیکیورٹی ایجنسیز کا فیلئر نہیں ہے؟ کیا یہ یہاں کی انٹیلیجنس ایجنسیز کا فیلئر نہیں ہے کہ ایم کیو ایم کے کارکنان انڈیا بھی جاتے ہیں, انڈیا سے رو سے ٹریننگ لے کے واپس بھی آ جاتے ہیں اور یہاں کارروائیاں بھی کرتے ہیں؟ تو پولیس کو بھی اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے, اور سیکیورٹی ایجنسی بھی سوال ہے. جہاں تک شاہی سید صاحب نے یہ تجویز دی تو ہم تو اس کے قائل ہیں. اگر وہ ملزم ہے, اگر وہ مجرم ہے, اس بات کا شہزاد سن تو لیں, اگر وہ مجرم ہے, اگر اس پہ سن تو لینا, اگر وہ مجرم, آپ کا سوال کا جواب دے رہا ہوں, اگر وہ مجرم ہے, اگر وہ ایف آئی آر میں ہے, اگر ان پہ واقعی میں قتل کے الزامات ہیں, تو جیسے کہ اے ٹی اے ہے جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ ہے, اس میں یہ ہے کہ کسی بھی ملزم کی جو ہائی پروفائل ہوگا اس کی جی آئی ٹی کی جائے گی. وہ جی آئی ٹی میں کوئی سیاسی جماعت کا نمائندہ, کوئی پرائیویٹ پرسن نہیں ہوتا, جی آئی ٹی کی جائے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جو ایک لڑکے پہ جو ہے وہ تھانہ بلدیہ کی فیکٹری کا الزام لگا تھا شکیل چھوٹا پہ, اس کو جی آئی ٹی نے بے گناہ قرار دیا ہے, وہ بھی ایم کیو ایم کا کارکن تھا. ہم کہتے ہیں اس کی بھی جی آئی ٹی ہو, تمام ایجنسیز بیٹھے. اور یہ دیکھیں جناپور کا الزام تو بہت ہائی لیول سے آیا تھا, یہ ایک ایس پی لیول کا بندہ کس کی ہما پہ, کس کے اشارے پہ یہ اتنا بڑا الزام لگا رہا ہے؟ موقف لے لوں پھر آپ کی طرف آ رہا ہوں میں واپس. جی دیکھیں الزامات بڑی سنگین نوعیت کے ہیں, اور جو شاہی سید صاحب نے کہا کہ جی آئی ٹی ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے, یہ ایم کیو ایم کے لیے بھی بہتر ہے. کیونکہ آج جو آپ نے جو کچھ سنا کہ را کے ایجنٹ ہے, انڈیا جاتے ہیں, ٹریننگ حاصل کرتے ہیں, پھر یہاں پہ آتے ہیں, تو میرے خیال سے یہ ایم کیو ایم کے لیے بھی بہتر ہوگا, اور ہونی بھی چاہیے, اور تحقیقات اس کی ہونی چاہیے. لیکن اس کے علاوہ جو ابھی سلمان صاحب نے اس پولیس آفیسر کے حوالے سے جو سوال اٹھائے, اس کی کریڈیبلٹی کے حوالے سے زیادہ علم تو نہیں ہے, لیکن ابھی تک جو 1-2 گھنٹے اس کے پریس کانفرنس کے بعد جو ہم نے سنا, وہ ایک کریڈیبل آفیسر تھا, لیکن جو آفیسر ہے, لیکن جو پریس کانفرنس ہوئی ہے اس کے اوپر کافی سوال اٹھ سکتے ہیں. آیا پولیس افسر کے پاس, ایک ایس پی کے پاس یہ اختیار ہے؟ کس کے کہنے پہ ہوا؟ سندھ حکومت کے کہنے پہ ہوا, آئی جی کے کہنے پہ ہوا, پولیس کی طرف سے, آئی جی کی طرف سے, یا ترجمان کی طرف سے کیا موقفات ہیں, سندھ حکومت کی طرف سے کیا موقفات ہیں؟ میرے خیال سے حکومت نے نوٹس لے لیا, چیف منسٹر صاحب نے نوٹس لیا ہے اور وضاحت طلب کی آئی جی صاحب سے, یہ میں کنفرم کر سکتا ہوں. جی سلمان صاحب, ایک مجھے, کیونکہ اب آپ نے یہ جو ہے طاہر لمبا, اس کو کہا بھی ہے کہ ہمارا کارکن تھا, لیکن اس کو کچھ مہینے پہلے اٹھایا گیا تھا. مجھے یہ صرف میرا ایک کنسرن ہے, میں پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے یہ, جی یہ ایسے نام کیوں آ رہے ہوتے ہیں, لمبا, موٹا, فلانا, کمانڈو, سر پھٹا, یہ اس کے پیچھے کیا لاجک ہے, ذرا میں جب یہ سمجھا دیں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ پنجاب میں گلو بٹ, پنجاب میں پپو ٹرکاں والا, پنجاب میں پومی بٹ, تو یہ تو وہ نام ہے اپنا شہزاد صاحب کے جو ایک ایجنسی ہے پولیس کی طرف سے دیے جاتے ہیں. نہیں, ایک قوم کو دیے جاتے ہیں, اور ایم میں جو اصطلاحیں, سنیں تو صحیح نا, جو اصطلاحیں جو متعارف کرائی گئی ہیں, ان کا نام طاہر لمبا نہیں ہے, سنیں تو صحیح نا, طاہر لمبا نہیں ہے, طاہر رحمان ہے. 1992 میں جو ایم کیو ایم کو سزا دی گئی اسٹیٹس کو کے خلاف بات کرنے کی, اس کے بعد جو ایجنسیوں نے ایم کیو ایم کے لاکھوں ہزاروں کارکنوں کو گرفتار کیا, تو یہ اصطلاح ہے, یہ القابات, یہ عرفیت جو ایجنسیوں نے دی ہے, پولیس نے دی ایم کیو ایم کے کارکنان کو. ایم کیو ایم ماشاءاللہ اردو بولنے پڑھے لکھے لوگوں کی جماعت ہے, پڑھے لکھے لڑکوں کی جماعت ہے.
بالکل ٹھیک ہے، میں جب پروگرام وائنڈ اپ کرنا سلمان صاحب بہت بہت شکریہ، شاہد سید صاحب آپ کو بھی شکریہ، مراد سید صاحب آپ کو بھی شکریہ. ایک میں کرتا چلوں، اس پروگرام کے ٹاپک سے کوئی تعلق نہیں، لیکن کل سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ یہ ایک بڑی کیمپین ہو رہی ہے کہ جو نیا حج کا فارم آیا ہے 2015 حج کا فارم، اس میں ایک باکس دیا ہوا ہے جس میں پوچھا یہ گیا ہے آر یو شیعہ، کیا آپ شیعہ ہیں؟ تو اس کو لے کے بڑی کیمپیننگ ہو رہی ہے کہ کیا پاکستان میں اس حج کے فارم کے ذریعے مسلمانوں کو تقسیم کر رہے ہیں آپ شیعہ سنی میں. تو میرے خیال سے یہ کیمپین جو بھی کر رہا ہے ایک پروپیگنڈا ہے، بالکل غلط ہے، کیونکہ میں نے جو شیعہ علامہ ہیں ان سے بھی معلوم کیا ہے، سنی عالموں سے بھی معلوم کیا ہے، اور جو ٹریول ایجنٹس حج کا کام کرتے ہیں ان سے بھی معلوم کیا ہے. یہ ہمیشہ سے پوچھا جاتا تھا کہ آپ شیعہ ہیں یا آپ سنی ہیں. اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ فقہ جعفریہ میں جو ہے محرم کی کنڈیشن نہیں ہوتی. کوئی عورت اگر حج کے لیے جانا چاہے اس پہ محرم کی کنڈیشن نہیں ہوتی، وہ جا سکتی ہے، لیکن سنی جو ہے ان کے لیے محرم کی شرط ضروری ہے. صرف یہ وجہ ہے جس کی وجہ سے یہ سوال پوچھا جاتا ہے. اس میں کوئی تقسیم کرنے کی کوشش نہیں کی جا رہی. کنڈیشن الگ ہے. سنی فرقے میں کہا جاتا ہے کہ محرم ضروری ہے، عورت ورنہ حج کے لیے نہیں جا سکتی محرم کے بغیر، جبکہ فقہ جعفریہ میں شیعوں میں ایسی کوئی شرط نہیں ہے. صرف یہ وجہ ہے. اس پہ اتنا بڑا پروپیگنڈا کر دیا ہے لوگوں نے. ہماری سول سوسائٹی ماشاءاللہ سب سے آگے رہتی ہے کہ یہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے ہمارے ملک میں. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، میری بات ہوئی، اس سے آپ بھی کنفرم کر سکتے ہیں اس چیز کو ٹریول ایجنٹ کے ذریعے بھی، علامہ علماء جس سے بھی آپ نے کنفرم کرنا ہے. پروگرام سے اتنا ہی، فیڈ بیک دے سکتے ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.